أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. ابھی اس سے پہلے والی نشست میں جو باتیں آپ کے سامنے رکھی گئی تھیں کہ امام کو لقمہ دینے کی شرعی حیثیت کیا ہے اور اس کے جواز سے متعلق میں نے آپ کے سامنے دو حدیثیں بیان کی تھیں سنن ابی داؤد کے حوالے سے، ایک المسور ابن یزید المالکی رضی اللہ عنہ اور ایک عبداللہ بن عمر بن خطاب سے رضی اللہ عنہما. یہ دونوں حدیثیں سنن ابی داؤد کی ہیں اور ان دونوں حدیثوں میں بالکل وضاحت ہے اور بھی متعدد روایات ہیں جس کی میں نے جو ہے اس کا ذکر کیا تھا اور صحابہ کا عمل بھی بتایا تھا اور اہل علم کے اقوال کی روشنی میں بھی بتایا تھا کہ ایک متفقہ معاملہ ہے. لیکن اس کے باوجود بھی ایک موقف ہمیں اس کے برعکس ملتا ہے، لیکن وہ موقف ضعیف ہے جس میں یہ بات ملتی ہے کہ امام کو لقمہ نہیں دینا چاہیے، یہ جائز نہیں ہے، یا کراہت کسی سے منقول ہو. تو وہ کس درجے کی بات ہے وہ میں آپ کے سامنے رکھوں گا انشاءاللہ مختصر سی نشست میں. امام نووی رحمہ اللہ نے المجموع میں جہاں اس موقف کو ذکر کیا کہ یہ ایک مستحب عمل ہے کہ امام کو اگر ضرورت پڑتی ہے تو لقمہ دے سکتے ہیں، اور اس میں انہوں نے صحابہ میں سے عثمان بن عفان، علی بن ابی طالب اور تابعین میں سے کبار جو تابعین ہیں ان میں سے عطا بن ابی رباہ اور حسن بن ابی الحسن البصری، محمد بن سیرین اور دیگر ائمہ میں سے ابو اسمار رحبی، اور اسی طرح سے امام مالک ہیں، امام شافعی ہیں، امام احمد بن حنبل ہیں، اسحاق بن راہویہ ہیں، رحمہم اللہ اجمعین. یہ سب نام میں نے اس سے پہلے والی نشست میں بھی بالکل اختتام پر بیان کیا تھا، ذکر کیا تھا. تو یہ ایک موقف ذکر کرنے کے بعد امام نووی رحمہ اللہ نے ایک دوسرا موقف یہ بھی ذکر کیا ہے، بھلے ہی آپ نے اس کا ضعف بتایا ہے لیکن ان کے نام آپ نے ذکر کیے ہیں، جیسے عبداللہ بن مسعود ہیں رضی اللہ عنہ. امام طبرانی رحمہ اللہ کے المعجم الکبیر اس میں آپ کا یہ اثر ملتا ہے جس میں انہوں نے ایک کراہت بیان کی ہے، اور مجموع الزوائد میں نور الدین الحیثمی رحمہ اللہ، معروف محدث، معروف عالم دین، آپ نے اس کے رجال کو رجالہ ثقات ایسے آپ نے لکھا ہے. بھلے ہی اس اسلوب اور اس تعبیر سے اس پوری سند پر صحت کا حکم نہیں لگایا جا سکتا، تاہم آپ نے ایسا کہا ہے. تو عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ، ایک تو آپ سے اس کی کراہت منقول ہے اس روایت کی بنیاد پر. اسی طرح سے ایک معروف قاضی شريح بن الحارث، معروف عالم دین اور کبار تابعین میں سے ہیں آپ، تو آپ سے بھی اس کی کراہت منقول ہے، آپ کا ایک فتویٰ ہے اس سلسلے میں. اور اسی طرح سے سفیان ابن سعید الثوری، معروف عالم دین، علماء کوفہ میں سے، قاضی شريح بھی کوفہ میں رہا کرتے تھے، اور عامر بن شرحل الشعبی رحمہ اللہ، وہ بھی علماء کوفہ میں سے ہیں. تو گویا کہ ایک یہ جو سلسلہ ہے سب علماء کوفہ میں سے ہیں. اور امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے ایک خاص شاگرد محمد بن الحسن رحمہ اللہ، ان سے بھی کراہت منقول ہے. تو گویا کہ ایک خاص علاقائی اعتبار سے کچھ اہل علم کے ہمیں فتاوے ملتے ہیں جس میں امام کو لقمہ دینے کی کراہت ہمیں ملتی ہے. لیکن کیا یہ بات درست ہے کہ واقعتاً کراہت ہے، مطلب جواز والی بات نہیں ہے، کیا اس کی مشروعیت نہیں ہے؟ یہ تو بالکل درست بات نہیں ہے، کیونکہ اس کا مشروع ہونا ہم نے اس سے پہلی والی نشست میں صحیح احادیث اور صحابہ کے عمل سے ہم نے آپ کے سامنے رکھا ہے، اور اہل علم کا متفقہ معاملہ بھی رکھا ہے. اور حافظ ابن عبدالبر رحمہ اللہ نے کہا کہ وَلَيْسَ لَهُ مُخَالِفٌ مِّنَ الصَّحَابَةِ، کتنی بڑی بات ہے کہ صحابہ میں سے کوئی اس کی مخالف نہیں ہے. اس کے باوجود بھی یہ ایک موقف ہمیں ملتا ہے، تو یہ موقف درست نہیں ہے، اس لیے کہ یہ جو موقف جن روایات پر قائم ہے وہ ضعیف روایات ہیں. حافظ ابن حزم رحمہ اللہ نے تو المحلہ میں اتنا مطلب زور دے کر کے اس بات کو لکھا کہ امام کو لقمہ دے ہی نہیں سکتے ہیں، یعنی سوائے سورۃ الفاتحہ میں اگر کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو وہاں کچھ چوک ہوتی ہے تو وہاں دے سکتے ہیں، اس کے علاوہ کہیں اور نہیں. امام سے چوک ہوتی ہے تو امام یا تو دوسری سورت پڑھ لے گا یا پھر وہ رکوع کر دے گا، یعنی ينتقل الى آیت اخرى او یرکع، ایسے آپ نے لکھا ہے کہ امام سے اگر چوک ہوتی ہے تو یا تو وہ دوسری آیت کی طرف منتقل ہو جائے، دوسرے سورے کی طرف، وہاں سے پڑھ لے، یا پھر وہ رکوع ہی کر لے، لیکن جو ہے کوئی ان کو لقمہ نہیں دے سکتے ہیں سوائے سورۃ الفاتحہ کے. ایسے حافظ ابن حزم نے رحمہ اللہ یہ بات آپ نے لکھی ہے، لیکن یہ بات کسی طور پر بھی درست نہیں ہے، اس لیے کہ یہ سب آراء الرجال ہیں. ہمارے سامنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا عمل موجود ہے، آپ کا نمونہ موجود ہے، صحابہ کا موقف موجود ہے، ان سب کی تقدیر، ان سب کا احترام اور غایت درجہ احترام اور استفادے کو ضروری سمجھنے کے باوجود بھی چونکہ اس مسئلے میں یعنی ہم دلیل یہاں پر ہے اور دلیل صحیح ہے اور اہل علم نے اسی سے استدلال کیا ہے، اتفاق بیان کیا ہے، تو ہم اسی پر قائم ہیں. امام ابو داؤد رحمہ اللہ کے حوالے سے جو میں نے کہا کہ آپ نے جو باب قائم کیا ہے کہ کتاب الصلاح کے اواخر میں باب الفتح علی الامام فی الصلاح، کہ امام کو نماز میں لقمہ دینا، اسی باب کے فوراً بعد امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے ایک باب یہ بھی قائم کیا ہے کہ باب النہی عن التلقین، یعنی امام کو جو کسی چوک پر جو تلقین کی جاتی ہے، گویا کہ انہیں یعنی دہرایا جاتا ہے اور انہیں آگاہ کیا جاتا ہے، بتایا جاتا ہے جہاں ان سے چوک ہو رہی ہے، جہاں وہ پڑھ نہیں پا رہے ہیں، جہاں ان کی تلقین کی جاتی ہے، اس کی ممانعات پر بھی ایک باب قائم کیا ہے امام ابو داؤد نے رحمہ اللہ. لیکن امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے جس روایت کو لائے ہیں، دراصل اس روایت کا ضعف بھی بتائے ہیں. امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے ایک روایت مبارکہ، آپ کے ایک استاذ ہیں عبد الوہاب ابن نجدہ، وہ ان کے استاذ ہیں محمد بن یوسف الفریابی، اور پھر وہ ان کے جو استاذ ہیں یعنی معروف ابو اسحاق السبیعی رحمہ اللہ، دنیا کی جلیل القدر شخصیات میں سے ہیں، تو ان کے ایک فرزند ہیں جن کا نام ہے یونس، ان کی طریق سے اس روایت کو لے کر آئے ہیں، یعنی یونس ابن ابی اسحاق السبیعی. ابو اسحاق السبیعی وہ تو معروف شخصیت ہیں، تو ابو اسحاق السبیعی رحمہ اللہ اس سند میں جن سے روایت کر رہے ہیں ان کا نام ہے الحارث، یعنی الحارث ابن عبداللہ الأعور، معروف ہیں الحارث الأعور، اور وہ ضعیف راوی ہیں، طبقے کے اعتبار سے وہ تو کبار تابعین میں سے ہیں، علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے خاص تلامذہ میں سے ہیں، بلکہ انہیں صاحب علی کہا جاتا ہے، لیکن وہ ایک ضعیف راوی ہیں. تو ان سے یہ روایت ملتی ہے کہ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یا علی لا تفتح علی الامام، یہ علی لا تفتح علی الامام وانت فی الصلاۃ، کہ آپ نماز کے حالت میں ہیں، نماز کے اندرون ہیں، امام سے بحیثیت بشر کچھ چھوک ہو جا رہی ہے، آپ انہیں لقمہ مت دیں. تو یہ جو روایت ہے، اس روایت کو ذکر کرنے کے بعد امام ابو داؤد السجستانی رحمہ اللہ نے اپنے السنن میں جو روایت لائے ہیں ابو اسحاق السبیعی سے، ابو اسحاق السبیعی جلیل القدر عالم دین معروف، امام ابو اسحاق السبیعی رحمہ اللہ جس شیخ سے روایت بیان کر رہے ہیں ان کا نام ہے الحارث الأعور، الحارث ابن عبداللہ الأعور. تو ان سے روایت جو کرتے ہیں، اس سلسلے میں امام بخاری رحمہ اللہ نے امام شعبہ رحمہ اللہ کے حوالے سے نقل کیا ہے کہ ابو اسحاق السبیعی رحمہ اللہ الحارث ابن عبداللہ الأعور سے صرف 4 حدیثیں سنے ہیں، کہا کہ لم يسمع منہ الا 4 احادیث، ان سے صرف 4 ہی حدیثیں سنے ہیں. یہی بات ہو بہو نقل کی ہے امام ابو داؤد نے بھی رحمہ اللہ، کہ ابو اسحاق السبیعی نے الحارث ابن عبداللہ الأعور سے صرف 4 حدیثیں سنے ہیں، کہا کہ وَهَذَا لَيْسَ مِنْهَا، اور یہ حدیث ان میں سے نہیں، ان 4 میں سے نہیں ہے. تو یہ جو ہے یہ ابو اسحاق السبیعی رحمہ اللہ نے اپنے استاد سے سنا ہی نہیں ہے، ان کی مرویات میں سے نہیں ہے. تو اس بنیاد پر ایک وجہ، اور دوسری بنیاد یہ ہے کہ الحارث ابن عبداللہ الأعور خود ضعیف ہیں راوی، وہ اس وجہ سے اہل علم نے اس حدیث پر ضعیف کا حکم لگائے ہیں. خود امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے اس کا ضعف بتائے ہیں، شیخ محمد ناصر الدین البانی رحمہ اللہ نے اس روایت پر ضعف کا حکم لگائے ہیں. ہو بہو یہ جو روایت ہے مصنف عبدالرزاق میں بھی ملتی ہے، مصنف عبدالرزاق میں، اور پھر انہی کے سند سے امام ابو بکر البیہقی رحمہ اللہ نے اپنے السنن الکبریٰ میں بھی لے کر آئے ہیں، اسی سند سے ہو بہو. اس میں الفاظ ایسے ہیں کہ لا تفتحن علی الامام وانت فی الصلاۃ، آپ حالت نماز میں ہیں، آپ امام کو کسی طور پر بھی جو لقمہ نہ دیں، اس طرح کے الفاظ ہیں. امام بیہقی رحمہ اللہ نے بھی اس روایت پر وہی حکم لگایا ہے کہ ایک تو یہ ضعیف ہے، اور اس کی ضعف کی وجہ بھی بتائے ہیں، کہا کہ الحارث ابن عبداللہ الأعور یہ ضعیف ہیں، اور کہا کہ ابو اسحاق السبیعی لم يسمع منہ. یہ 2 علتیں آپ نے بتائے ہیں. حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے التلخیص الحبیر میں بھی اس روایت کو ذکر کر کے انہیں اس کا ضعف بتائے ہیں، اور صرف آپ نے الحارث بن عبد الله الأعور ان کا ضعف بتائے ہیں کہ اس وجہ سے روایت ضعیف ہے۔ تو یہ روایت متفقہ طور پر ضعیف ہے، اس کا ضعف واضح ہونے کے باوجود بھی ایک صحیح حدیث کی معارض بھی ہو رہی ہے، جیسے کہ قاضی شوکانی نے کہا رحمہ اللہ کہ ایک حدیث صحیح کی معارض بھی ہے۔ یہ اس اعتبار سے یہ کسی طور پر بھی قابل حجت روایت نہیں ہے کہ اس کی بنیاد پر یہ بات کہی جائے کہ جو ہے امام کو لقمہ نہیں دینا چاہیے۔ حالانکہ امام ابوبکر بیہقی رحمہ اللہ نے اپنے سنن کبریٰ میں جہاں یہ وہ روایت لائے ہیں جو عبداللہ بن عمر بن خطاب سے ہے، جس میں امام کو لقمہ دینے کی شرعی حیثیت معلوم ہوتی ہے، رسول اللہ نے حکم دیا تھا لقمہ دینے کا صلی اللہ علیہ وسلم، اس روایت کو لائے ہیں۔ اس کے مقابل یہ حدیث و علی بھی لے کر آئے ہیں اور اس کا ضعف بتائے ہیں، اور ساتھ میں ایک دلچسپ بات یہ بھی آپ نے لکھی ہے کہ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ سے یہ بات کسی طور پر بھی ثابت نہیں ہے کہ آپ سے منع ثابت ہو کہ اللہ کے رسول کے حوالے سے، کیونکہ علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کا فتویٰ ثابت ہے کہ آپ نے کہا کہ اگر آپ سے اذا استطعم الامام، اگر امام جو ہے آپ سے لقمہ طلب کرے تو فاطعموہ، تو آپ اس کو لقمہ دو۔ اگر امام کو حاجت ہے اس کی، چاہے وہ نماز کی ترتیب کا معاملہ ہو چاہے دوران قرات کا معاملہ ہو، امام کو اگر اس کی حاجت ہو تو پھر اس کو لقمہ دینا چاہیے۔ تو امام ابوبکر بیہقی نے کہا کہ ایک طرف تو صحیح روایات موجود ہیں، دوسری طرف علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ سے جو روایت مل رہی ہیں وہ ضعیف ہیں، اس کے برعکس علی بن ابی طالب کا فتویٰ ملتا ہے کہ جو لقمہ دینا چاہیے، تو وہ روایت کیسے وہ قابل احتجاج ہو سکتی ہیں۔ اسی لیے مولانا عبید اللہ مبارک پوری رحمہ اللہ نے بس ایک الزامی جواب کے طور پر آپ نے بات لکھی ہے کہ علماء احناف میں جو اس معاملے میں تھوڑی سی شدت ہے اور کراہت کا جو پہلو ہے ان میں، کہا کہ یہ اس لحاظ سے بھی درست نہیں ہے کہ ایک تو صحیح روایت کی معارض روایت ہیں، ساتھ میں علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ سے ملنے والی جو روایت ہے اس کے مقابل ہی میں علی بن ابی طالب کا فتویٰ ہے کہ لقمہ دینا چاہیے اگر ضرورت پڑتی ہے تو احناف کے قاعدے کی روشنی میں ایک صحابی سے ایک روایت مل رہی ہے اور اس روایت کے مخالف اسی صحابی کا فتویٰ مل رہا ہے، تو پھر وہ روایت منسوخ مانی جائے گی احناف کے قاعدے کی روشنی میں۔ تو کہا کہ احناف کو اس معاملے میں بھی اس روایت کو منسوخ سمجھنا چاہیے۔ یہ ایک الزامی جواب آپ نے دیا مولانا عبید اللہ مبارک پوری نے رحمہ اللہ۔ بہرحال یہ ایک الزامی جواب تھا، یقیناً اس کے ساتھ اس کے سلسلے میں جو صحیح روایات ہم نے پہلی نشست میں بیان کی ہیں، صحابہ کا عمل بیان کیا، علماء کے اقوال بیان کیے، اور اہل علم کے موقف ہم نے بیان کیے، اور جو امام نووی کے حوالے سے اور ابن عبدالبر کے حوالے سے گویا کہ ایک مالکیہ کا موقف ہے، علماء مالکیہ کا، علماء شافعیہ کا، علماء حنابلہ کا۔ حافظ ابن قدامہ رحمہ اللہ نے المغنی میں بھی اس معاملے کو تفصیل سے لکھا ہے اور اس کے کچھ آداب وغیرہ بھی بیان کیے ہیں، جسے میں آنے والی نشست میں بیان کروں گا انشاءاللہ۔ تو یہ مسئلہ کسی طور پر بھی درست نہیں ہے، کیونکہ یہ ایک ضعیف روایات پر قائم یہ موقف ہے اور صحیح روایات کے مخالف ہے اور معارض ہے اس کے، تو اس کے مقابل یہ چیز کبھی آ نہیں سکتی ہے۔ اور خود علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کا فتویٰ اس کے مخالف ہے جو کہ صحیح سند سے ثابت ہے۔ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ سے جو جواز کا جو مسئلہ آیا ہے ان آثار کو آپ نے اس کی سند کو آپ نے صحیح کہا ہے التلخیص الحبیر میں۔ تو اس مناسبت سے یہ اصل مسئلہ یہی ہے کہ جواز ہے، مستحب عمل ہے کہ امام کو لقمہ دے سکتے ہیں، لیکن اس کے آداب کیا ہیں انشاءاللہ میں آنے والی نشست میں آپ کے سامنے رکھوں گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس نشست کو اپنے ہمارے اساتذہ، ہمارے والدین اور ہمارے کل معاونین، مشاہدین، ہمارے اہل خانہ اور ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائے، ہمارے حسنات میں شمار فرمائیں۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔